بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم یہاں پہ بیف وائٹ میٹ بنائیں گے۔ اسی ریسیپی کو فالو کرتے ہوئے آپ چکن میں بھی اور مٹن میں بھی بنا سکتے ہیں، اور ساتھ ہی پیاری پیاری چھلیاں بھی کھائیں گے۔ تو دیر کس بات کی، آئیں پھر شروع کرتے ہیں۔ Zavallı aslında.